अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। ख़बरें हैं, बड़ी ज़बरदस्त ख़बरें हैं। शहबाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म बन गए और आज उन्होंने जो तकरीर की, उस पहली तकरीर में कुछ ऐसी बातें उन्होंने कहीं जो हमें हमारे ज़राए बता रहे हैं, उस पर बड़ी नापसंदीदगी का इज़हार किया। और शायद पहले दिन ही जो लोग लेके आए शहबाज शरीफ को, उनको एहसास होने लग गया कि जो कुछ भी उनसे हुआ, उन्होंने बड़ी एक गलती की है। मैं आपको तफसील बताऊंगा कि वो क्या है और उनकी जो पहली तकरीर है उसके हवाले से बात करूंगा। सदर आरिफ अलवी ने जो शहबाज शरीफ से हल्फ लेने से इनकार कर दिया और वो चले गए बीमारी का बहाना करके। सादिक संजरानी साहब, अब ज़राए का ये दावा है कि वो उनसे हल्फ लेंगे। इस बात का इम्कान है कि वो भी इनकार कर सकते हैं, लेकिन एक चीज़ उसमें इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि जब वो चेयरमैन सेनेट बने तो उनके चेयरमैन बनवाने में आसफ़ अली ज़रदारी का बड़ा किरदार रहा है। और इस वक्त बलूचिस्तान अवामी पार्टी जिसको वो रिप्रेजेंट करते हैं, वो एक्चुअली उनके साथ बैठ गई है अपोजिशन के साथ, उसका एक ग्रुप, हालांकि ये दूसरे ग्रुप में है। लेकिन सियासत है, कोई पता नहीं, तो संजरानी साहब हल्फ उठा सकते हैं। लेकिन सदर आरिफ अलवी ने साबित किया है कि वो अपने कायद इमरान खान के साथ खड़े हैं। वो ना रफ़ीक तारड़ बने, ना वो ममनून हुसैन बने और ना ही फजल इलाही चौधरी बने। उन्होंने बिल्कुल जिस तरीके से इमरान खान ने एक लाइन खींची, वो उन्होंने लाइन खींच दी। आज तहरीक इंसाफ ने इस्तीफ़े दे दिए, ऐलान कर दिया। आज सूरी साहब ने भी, स्पीकर ने भी एक दफ़ा फिर एक्सपोज किया सारे का सारा जो ड्रामा हुआ था और जो कोर्ट की रूलिंग है, उन्होंने पार्लियामान का उस पर दिफा किया और उन्होंने कहा कि जो ये एक साजिश है, मैं एक पाकिस्तानी हूँ, एक गैरतमंद पाकिस्तानी हूँ और मैं बिल्कुल उस साजिश में हिस्सा बनने के लिए तैयार नहीं हो सकता था। इसलिए आज भी उन्होंने कहा कि वो अपनी रूलिंग पर कायम है। और दूसरा, उन्होंने कहा कि वो ख़त भी दिखाया कि जो काबीना ने अब डिक्लासीफाई कर दिया। उन्होंने कहा कि ये ख़त मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भेज रहा हूँ। अब अमली तौर पर कौमी असम्बली से तहरीक इंसाफ जो है वो मुस्ताफ़ी हो चुकी है और वहाँ पर जो लोग हैं उसमें सिर्फ जीडीए, क्योंकि वो इत्तेहादी थी तहरीक इंसाफ की, उन्होंने अभी ऐलान नहीं किया, वो पीर पगाड़ा से पूछ के करेंगे। बाकी सब वही पूरा का पूरा भानमती का कुंबा वो वहाँ पर मौजूद है जो इस वक्त हुकूमत में है। अब आ जाते हैं शहबाज शरीफ की तकरीर पर। आज जो शहबाज शरीफ ने तकरीर की, उसमें मैं आपको बताऊं, जो बातें इमरान खान ने कही थी, वो सारी की सारी बातों की उन्होंने तस्दीक की। सबसे पहले तो उन्होंने ये बात कही कि ये जो लेटर आया जिसमें यह कहा गया कि 7 मार्च को जो मीटिंग में लेटर मिला तहरीक अदम एतमाद के हवाले से या बगावत के हवाले से या साजिश के हवाले से, तो उन्होंने कहा कि मैं 3 मार्च को जरदारी साहब से मिला था और बिलावल भी थे और हमने तहरीक अदम एतमाद का फैसला किया था। तो बात यह है कि अगर 3 तारीख को तहरीक अदम एतमाद का फैसला हुआ तो 7 तारीख को जो अमेरिकन ओहदेदार पाकिस्तानी सफीर से मीटिंग कर रहा है, उसने ये कैसे कहा कि तहरीक अदम एतमाद को कामयाब होना चाहिए, क्योंकि हालांकि वो जो अदम एतमाद की तहरीक है वो तो 8 को टेबल हुई। तो खुद उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि बिल्कुल ये सिर्फ जो टॉप लीडरशिप है उसको पता था और उस मीटिंग से पहले पता था। तो फिर अमरीकी सफ़ीर को या अमरीकी सफारतकार को या वहाँ पर महकमा खारजा को किसने बताया? इसका मतलब जो इमरान खान कहते हैं कि ये एक कलूजन था, ये आपस में एक मिली भगत है, और उसका फिर आपको लेटर में जो लैंग्वेज इस्तेमाल की गई है उससे भी अंदाज़ा होता है। और यही आज जो सूरी साहब हैं उन्होंने ये बात कही, जो डिप्टी स्पीकर हैं, कि इस कदर जो घटिया ज़बान इस्तेमाल की गई है, इस कदर जो तज़ीक आमेज़ ज़बान इस लेटर में इस्तेमाल की गई है, तो कोई भी गयूर पाकिस्तानी जो है, गैरतमंद पाकिस्तानी जो है, इसके आगे सर नहीं वो झुका सकता, ना इसको मान सकता है, ना इसको तस्लीम कर सकता। फिर उन्होंने वही बात कही, अमेरिका के साथ हमारे हिस्टोरिकल ताल्लुकात हैं। कौन से हिस्टोरिक ताल्लुकात हैं अमेरिका के साथ हमारे? उन्होंने इंडिया को वो जिस तरीके से सपोर्ट कर रहे हैं, कश्मीर में जैसे जुल्म हो रहा है और वो हमेशा हमें डू मोर कहते हैं। अफगानिस्तान में हमने 70,000 जाने को गंवा दी, $200 बिलियन का नुकसान किया, लेकिन हमें वो कहते हैं कि ये सारा कुछ हमारी वजह से हुआ। तो ये मुझे ये बताइए कि ये कौन से उनके साथ हमारे हिस्टोरिक ताल्लुकात हैं आज? लेकिन भरपूर जो जिस तरीके से एक मक्खन मारने की कोशिश की उन्होंने अमेरिका को, उससे भी ज़्यादा तो उन्होंने मालिश की बरतानिया की
انہوں نے بالکل وہ کہہ رہے تھے کہ برطانیہ ہی کی وجہ سے ہمیں ایجوکیشن ملی ہے، برطانیہ ہی نے ہمارے ہاں ریفارمز کی ہیں، برطانیہ ہی نے سب کچھ کیا ہے. شاید اس کی وجہ یہ کہ ایونز فیلڈ وہاں پر ہیں، اپارٹمنٹ جو ہیں، شریف خاندان کی انویسٹمنٹ وہاں پر ہے، نواز شریف صاحب نے وہاں پر وہ ٹائم گزارا، شہباز شریف صاحب کا اپنا بیٹا سلمان شہباز ساری دولت لے کے وہاں پر بیٹھا ہوا ہے، پھر ان کے داماد علی عمران وہاں پر ہے، تو نواز شریف صاحب کے دونوں بچے، خاندان پورا وہاں پر ہے، اور بہت بڑی انویسٹمنٹ ہے، جائیداد ہے. تو جتنی مالش وہ آج برطانیہ کی کر سکتے تھے انہوں نے کی. اور ان کی باتیں سن کے ایسا لگتا تھا کہ ایک تو یہ لگ رہا تھا کہ جو بھی عمران نے کہا نا ان کے بارے میں کہ یہ ان کے بوٹ پالشی ہیں، ان کی پالش کرتے ہیں، بالکل یہ سچی بات ہے، کیونکہ ان کے سارے مفادات ان سے وابستہ ہیں، ساری جائیداد وہاں پر ہے، دولت وہاں پر ہے. تو پھر ظاہر ہے پالیسیز بھی انہی کی لے کے چلیں گے، ان کو تو خفا اور ناراض نہیں کر سکتے. یہ آج تقریر سے عیاں تھا، میں حیران ہوں کہ پورا تقریر سے عیاں تھا، ایک ایک فقرے سے یہ بات سامنے آ رہی تھی کہ جناب یہ ان کے کتنے مرہون منت ہیں. پھر انڈیا کو یہ کہا کہ جناب آئیں ہم آپ سے بات کرتے ہیں. حالانکہ ہماری آفیشیل پوزیشن یہ ہے کہ جب تک 5 اگست 19 کے فیصلے جو کشمیر کے حوالے سے اس کی سوورنٹی کو ختم کرنے کے حوالے سے جو بھارت نے کیے، جب تک وہ واپس نہیں ہوں گے ہم ان کے ساتھ مذاکرات نہیں کریں گے. لیکن آج انہوں نے کوئی اس چیز کا ذکر نہیں کیا اور انہوں نے کہا کہ جناب یہ ہم آئے، ہم بات کرتے ہیں آپ کے ساتھ. اب یہ جو سارا جلوس رات نکلے، پوری رات پورا پاکستان سڑکوں پہ رہا اور ایک ہی بات کر رہا تھا کہ غلامی نہیں چاہیے ہم آزاد خارجہ پالیسی چاہتے ہیں. تو یہاں پر آج کیا یہ بات کی شہباز شریف صاحب نے، 10% جو ہے وہ پینشن بڑھائی ہے. یعنی آج انہوں نے بجائے اس کے کہ اسی چیز پر کہ ایک جو کنسرن تھے کہ ہماری پالیسی جو ہے وہ ہم کہیں غلامی کی طرف تو نہیں جا رہے، وہ ہمیں ڈکٹیٹ تو نہیں کریں گے، بجائے ان کنسرنز کو دور کرنے کے پھر انہوں نے بھوکے کے آگے روٹی ڈالی ہے. پھر انہوں نے دیکھیں ہر آدمی جو غریب ہے اس کو کھانا چاہیے، حکومت کا یہ فرض ہے، لیکن آپ اس کو لیوریج استعمال کرتے ہیں، آپ اس کو یہ استعمال کر کے آپ لوگوں کی توجہ ہٹانے کی اگر کوشش کریں گے، ان کی ہمدردیاں لینے کی کوشش کریں گے، لوگ آپ کو ریجیکٹ کریں گے. رات پورا پاکستان سڑکوں پر تھا، غریب لوگ تھے، یقین کریں، ریڑھی والے تھے، مزدور تھے، اور لیبر کلاس تھی، لوور مڈل کلاس تھی. انہوں نے وہ پسے ہوئے تھے مہنگائی میں، رو رہے تھے، ایک ہی بات کر رہے تھے کہ ہمیں آزاد پاکستان چاہیے، ہمیں غلامی نہیں چاہیے. لیکن آج شہباز صاحب نے جو بات کہی، اور پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ڈائیلاگ. پی ٹی آئی جا چکی ہے، ایک 3 ممبر کی جماعت وہاں پر جی ڈی اے ہے، باقی تو ساری کی ساری ان کی اپنی وہ جماعتیں جو حکومت کا حصہ ہیں. تو کیا تھا ان کے ذہن میں؟ پھر یہ بات کر رہے تھے. اب میں آتا ہوں آپ کے ساتھ جو سب سے اہم بات جو انہوں نے کی، جس سے پنڈی میں ایک ناراضگی بہت سارے لوگوں میں اس کی لہر دوڑ گئی ہے. انہوں نے یہ کہا کہ میں جو پارلیمانی کمیٹی ہے نیشنل سیکیورٹی کی، اس کی میں میٹنگ بلاؤں گا جس کے پارلیمانی پارٹیز کے ہیڈ جو ہیں وہ اس کے ممبر ہوتے ہیں، اور وہاں پر چاروں سروسز چیف جو ہیں ان کو ہم بلائیں گے، اور اس کے ساتھ اس امبیسڈر کو بھی بلائیں گے جس نے یہ لیٹر دیا، اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہوگا، اور ہم یہ چاہیں گے کہ اس کی تحقیقات ہوں. بھائی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی جس کو وزیر اعظم ہیڈ کرتے ہیں، وہاں پر سروسز چیفز آئے، ڈی جی آئی آئے، اور انہوں نے جو اعلامیہ جاری ہوا جس میں یہ کہا گیا کہ یہ جو امریکنز نے زبان استعمال کی ہے، جو پاکستان سے بات کہی ہے، یہ ہمارے انٹرنل افیئرز میں مداخلت ہے، اس کی مذمت ہونی چاہیے اور اس کو ڈیمارچ دینا چاہیے. تو واشنگٹن میں بھی ڈیمارچ دیا گیا، یہاں پر بھی ڈیمارچ دیا گیا. تو اب آپ ان کو بلا کے سروسز چیف سے اب یہ کہلوائیں گے کہ جو کچھ ہوا وہ غلط تھا اور جو بھی ڈیمارچ دیا گیا وہ غلط تھا. یہ ایک ایسی بات انہوں نے کی ہے بطور منتخب وزیر اعظم. انہوں نے کہا کہ میں یہ کروں گا، انہوں نے باقاعدہ پلان کا انہوں نے اناؤنسمنٹ کر دی ہے. یہ بہت ہی یعنی فوج کو سیاست میں ڈریگ کرنے کی اس سے بدترین کوشش نہیں ہو سکتی. آتے ہی انہوں نے اپنی صفائی کے لیے انہوں نے کہا جی لائیے، اور دیکھیں اس سے کیا ہوگا. اس سے یہ جو لوگ سوال کر رہے ہیں ہمارے اداروں کے بارے میں، جو شکوک و شبہات کا اظہار کر کے ان کو کمزور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ ساری کی ساری افواہ سازی تقویت پکڑے گی. اور
ایک بات پھر یہ ثابت ہو گیا کہ اپنا نام کلیئر کروانے کے لیے یہ کسی حد تک بھی جا سکتے ہیں، کسی ادارے کو ڈریگ کر سکتے ہیں، کسی حد تک جا کے کوئی بھی اناؤنسمنٹ کر سکتے ہیں. پاکستانی اداروں کا تقدس، پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی ان کے نزدیک کوئی اس کی اہمیت نہیں، صرف اپنا ذاتی اقتدار اور اپنا ذاتی نام. پچھتا رہے ہیں. ہمارے پاس یہ خبریں آ رہی ہیں، وہاں پر پریشانی ہے ان کی اس بات سے، اور ایک غصے کی لہر ہے. اب کیسے یہ انفولڈ ہوگا آنے والے وقت میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک. اللہ نے کے بعد.